قربانی ایک عظیم عبادت ہے. حجاب آتش دوزخ سے قربانی. غیب سے ندا آتی ہے, بس اے ابراہیم بس, آپ اپنا ہاتھ روک لیں, آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا. خوش دلی سے اجر کے طالب کی قربانی. قابیل نے حابیل کو قتل کر ڈالا اور یوں قابیل تاریخ انسانی کا پہلا قاتل بنا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اس مختصر سے خاندان کو لے کر وہاں اس میدان میں جاتے ہیں. حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ پوچھتی ہیں کہ اے ابراہیم, آپ ہمیں کس کے سپرد کر کے جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ میں تمہیں اللہ کے سپرد کر کے جا رہا ہوں. عید قربان, عید قربان, عید قربان, عید قربان.